अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टैलेंट न्यूज़ में खुशामदीद। मैं हूँ एहसान इलाही। नाज़रीन, प्रोग्राम शहरनामा में जिस शहर का हमने आज आपके लिए इंतखाब किया है वो है डस्का शहर। आज हम डस्का शहर में मौजूद हैं और हम आपको दिखाएंगे कि इसका नाम आखिर डस्का क्यों रखा गया। इसके अलावा डस्का शहर की तारीख़ के बारे में भी आपको बताएंगे और ये भी बताएंगे कि डस्का के अंदर कौन कौन सी ऐसी मशहूर जगह हैं, ऐसी मशहूर चीज़ें हैं जो कि आप यहाँ पे आएँ तो आप देख भी सकते हैं, उनको ले भी सकते हैं। ये जो आप मेरे पीछे देख सकते हैं ये है डस्का का क्लॉक टावर। इसको आप एंट्री गेट भी कह सकते हैं, क्योंकि आप जब भी मुख्तलिफ़ शहरों से, जैसे गुजरावाला है, लाहौर है, या कहीं से भी आते हैं तो आप जो डस्का शहर के इंटर होने से पहले आपको इस टावर से पहले गुजरना पड़ता है। तो ये एक डस्का का समझ लें एंट्री पॉइंट भी है। तो बाकी भी आपको अंदर लेके चलेंगे और भी चीज़ें दिखाएंगे, तो हमारे साथ रहिएगा। डस्का ज़िला सियालकोट की 4 तहसीलों में से एक तहसील है। आबादी के लिहाज से देखा जाए तो ये पाकिस्तान का 50वां बड़ा शहर है। डस्का की बुनियाद मुग़ल बादशाह शाहजहां के दौर में रखी गई थी। पुराने रिकॉर्ड को मद्देनज़र रखा जाए तो इसका पुराना नाम शाहजहानाबाद रखा गया था, जो बाद में तब्दील होते होते डस्का में तब्दील हो गया। अगर इसके नाम को देखा जाए तो इसकी भी अपनी एक तारीख़ है। डस्का, इस नाम के पीछे 2 रिवायात मौजूद हैं। एक तो ये कि ये निकला है दाह कोस से। दा का मतलब है 10 और कोस का मतलब है मुग़ल दौर में इसे फासला मापने का पैमाना कहा जाता था। आपने अक्सर ये कहावत तो सुनी होगी कि कोसों दूर होना, बस ये भी इसी तरह का कुछ नाम है। दरअसल डस्का वो मरकज़ी जगह है जिसके शुमाल, जुनूब, मशरिक़ और मग़रिब में इंतहाई अहम शहर मौजूद हैं। एक तरफ सियालकोट तो दूसरी तरफ वज़ीराबाद, जबकि पसरूर और गुजरावाला जैसे अहम शहर भी डस्का के चारों इतराफ मौजूद हैं। और दिलचस्प बात यह है कि ये तमाम शहर डस्का से 10-10 कोस के फासले पर वाक़ हैं और इन शहरों को जाने वाले रास्ते यहाँ से गुज़र कर आगे मज़ीद बड़े शहरों को मिलाते हैं। मतलब ये हुआ कि ये एक बहुत अहम और ज़बरदस्त चौक था और यहाँ पर आबादी का बढ़ना भी एक कुदरती बात थी। और इसी तरह 10 कोस वाला चौक पहले तो 10 कोसा बना, और चूँकि पंजाबी में कोस को कोह कहते हैं इसीलिए इसका नाम 10 को हुआ। और जब अंग्रेज़ की हुकूमत आई तो ये नाम बेचारा भी अंग्रेज़ों की ज़ुबान, या यूँ कहिए कि बदज़ुबानी के हत्थे चढ़ गया और 10 से डस को मतलब डस्का बन गया। अब बात करते हैं इसके नाम की दूसरी रवायत के हवाले से, जो कि टीएम में इंतज़ामिया बताती है। वो ये बताते हैं कि मुग़ल बादशाह शाहजहां के दौर में 1600 के आसपास यहाँ पर एक हिंदू ख़ानदान आबाद था जिसका सरनेम दास था, और इस तरह इसका मशहूर नाम हुआ दास का शहर, जो छोटा होकर दास का हो गया और फिर होते होते डस्का में तब्दील हो गया। अब बात कर लेते हैं डस्का की जोग्राफियाई अहमियत के बारे में। जंगों में डस्का की अहमियत बहुत बढ़ जाया करती थी, क्योंकि नारोवाल और सियालकोट के महाजों को जाने वाले तमाम रास्ते इधर ही से होकर जाया करते थे। पुराने दौर में तो डस्का की अहमियत आज से ज़्यादा थी, क्योंकि ये सिंध और जनूबी पंजाब से वाहिद रास्ता था जो कश्मीर को जाता था। ये भी कहा जाता है कि 1965 की जंग में पाकिस्तानी फ़ौज कश्मीर के लिए डस्का से ही होकर गई थी।
ناظرین اس وقت ہمارے ساتھ ڈسکا کے ایک رہائشی موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں اور ان سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ جو باہر سے ایک بندہ لاہور سے یا اسلام آباد سے ڈسکا کے اندر آتا ہے اس کو ڈسکا کے اندر دیکھنے کے لیے کیا کچھ ملتا ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اچھا آپ ڈسکا کے ہی رہنے والے ہیں؟ جی میں ڈسکا کا رہنے والا ہوں۔ اچھا ہمیں تھوڑی اس کی ہسٹری کے بارے میں بتائیے گا کہ اس کو ڈسکا کیوں کہا جاتا ہے؟ ڈسکے کا نام تھا ڈسکویا، دسکویا کا مطلب ہے ابھی وزیر آباد سے بھی اتنا ہی، سیالکوٹ سے بھی اتنا ہی، گجرانوالہ سے بھی اتنا ہی، پسرور سے بھی اتنا ہی، اس کا نام پہ آگیا ڈسکا، دسکوئے سے ڈسکا ہو گیا۔ اچھا ایک بندہ فرض کریں لاہور سے آ رہا ہے یا اسلام آباد سے یا مختلف شہروں سے آ رہا ہے تو اس کو ڈسکا شہر وہ آیا ہے تو اس کو دیکھنے کے لیے کیا کچھ ملے گا؟ ڈسکا شہر بہترین شہر ہے جی، یہ زرعی آلات کا مرکز ہے پورے پاکستان کا، وہاں سے ہر جگہ پر مال جاتا ہے اور اسپیئر پارٹ بھی، ٹریکٹر کا بھی، زرعی آلات کا بھی، کھانے پینے کا بھی، سارا بہترین ماحول ہے ادھر۔ پوری دنیا سے لوگ ادھر آتے ہیں، پورے پاکستان سے لوگ ادھر آتے ہیں سامان خریدنے کے لیے، زرعی آلات خاص کر کے۔ ڈسکا کی سوغات کیا ہے؟ ہر شہر کی کوئی نہ کوئی سوغات ہوتی ہے کھانے پینے کے حوالے سے، تو ڈسکا کی کیا سوغات؟ کے حوالے سے تو کچھ نہیں، زرعی آلات کے حوالے سے، اسپیئر پارٹ کے حوالے سے، ٹریکٹروں کا پرزہ جات جو ہے سب چیز ادھر ہی بنتی ہے۔ اچھا وہ کون سے مسائل ہیں جو کہ ڈسکا شہر کو فیس کرنا پڑ رہے ہیں؟ ہم نے دیکھا ہے کہ ہر شہر کے کوئی نہ کوئی مسائل ہوتے ہیں تاکہ وہ حل ہوں، اس کے علاوہ لوگ باہر سے پھر آئیں، لوگ ڈسکا کو دیکھیں۔ دسکا میں سب سے زیادہ جو پرابلم ہے نا وہ تو ہے کہ یہ جو ہوتا ہے نالوں کا پانی، بارش ہوتی ہے تو پانی جمع ہو جاتا ہے بہت زیادہ، سیوریج کا انتظام صحیح نہیں ہے، باقی سب ٹھیک ہے۔ دیکھیں ڈسکا میں تو ویسے تو ڈسکا ہمارے جو ہے نا وہ ایگریکلچر کے حوالے سے مشہور ہے، تو ادھر تو ڈسکا تو پورے پاکستان میں ادھر سے ایگریکلچر کا سامان جاتا ہے، اور ویسے یہ ڈسکا ہمارا زرعی حوالے سے جو ہے نا زرعی آلات کے حوالے سے بھی اور زراعت کے حوالے سے بھی ہم، کیونکہ اس کے ساتھ تقریباً 300-350 کے لگ بھگ گاؤں ہیں، تو وہ ہمارے گاؤں دیکھنے والے ہیں۔ شہر میں تو کچھ ایسا مطلب اسپیشلی نہیں ہے، لیکن گاؤں ہمارے جو ہیں ویسے گرینری اور بہت بیوٹیفل ہیں، خوبصورت ہیں جی۔ اچھا ہم لوگ جب ڈسکا میں انٹر ہو رہے تھے تو ہمیں کو تھوڑا سا حالات یہاں کے سڑکوں کے یا اس حوالے سے بھی تھوڑے خراب لگے، تو مسائل بھی ہوتے ہیں ہر شہر کے اپنے، تو ہمیں ڈسکا کے جو مین چیدہ جو مسائل ہیں جن کی اگر بات کریں کہ مین مسائل کون کون سے ہیں جو ڈسکا کی عوام کو فیس کرنے پڑ رہے ہیں؟ دیکھیں جی سب سے بڑا مسئلہ تو اس وقت ڈسکا میں سیوریج کا ہے، وہ بہت ہی حالت خراب ہے اس کی۔ آئے دن بس تھوڑی سی بارش ہو جائے تو سڑکوں پہ گلیوں میں پانی کھڑا ہو جاتا ہے، اور اس کے علاوہ مسائل تو بڑے زیادہ ہیں، لیکن مین جو ہے نا سڑکیں دیکھیں، سڑکوں کی حالت آپ کے سامنے ہے، شاید آپ نے وزٹ کیا ہو، تھوڑا سا گھومے پھرے ہوں، تو سڑکوں کا بھی بہت برا حال ہے، جگہ جگہ کھڈے ہیں۔ آپ ادھر تھوڑا سا نکلیں باہر، پسرور روڈ ہے، تو ادھر سے اگر تھوڑی سی بارش ہو جائے تو منڈی کے سامنے، سبزی منڈی کے سامنے گزرنا محال ہے۔ ایک دفعہ گاڑی ادھر سے لے کے نکل جاؤ تو گاڑی کو جا کے تو سروس کروانا پڑے گا۔ ویسے بھی مطلب بہت برے حالات ہیں ڈسکا کے نا، یہ روڈز کے حوالے سے، سیوریج کے حوالے سے، یہ کچھ تسلی بخش نہیں ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو بتاتے ہیں کہ ڈسکا کا ایگریکلچر کا سامان نہ صرف پاکستان بلکہ پوری دنیا میں بھیجا جاتا ہے۔ ناظرین جیسا کہ آج اپنے پروگرام شہر نامہ میں آپ کو ڈسکا شہر کے حوالے سے بتا رہا ہوں، تو ناظرین ڈسکا شہر کی جب بھی بات کی جاتی ہے تو ڈسکا شہر کے اندر کہا جاتا ہے کہ جو زرعی آلات بنانے والے کارخانے ہیں یا مشینیں ہیں وہ سب سے زیادہ ہیں، باقی ملک کی نسبت اگر دیکھا جائے تو ڈسکا کے اندر یہ سب سے زیادہ بنتی ہیں۔ اس وقت ہمارے ساتھ ایک جو کارخانے کے مالک ہیں وہ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں کہ یہ مشینیں کس طرح سے تیار کی جاتی ہیں اور یہ ملک کے اندر ہی ہوتی ہیں یا ان کو ایکسپورٹ بھی کیا جاتا ہے۔ جی السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام جی۔ اچھا یہ آپ اس کو اون کرتے ہیں تو مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ ڈسکا کے اندر ہی کیوں یہ انڈسٹری اتنی ڈیولپ ہوئی اور یہ چل رہی ہے، باقی ملک میں کیوں نہیں ہے؟ اصل میں ڈسکا ایک جو ہے وہ پوری دنیا میں زرعی آلات بنانے کی وجہ سے اپنی ایک پہچان رکھتا ہے۔ ڈسکا کے جو زرعی آلات ہیں وہ پاکستان سمیت جو ہے وہ دوسرے ممالک میں بھی جو ہم لوگ جو ہے نا اس کو ایکسپورٹ کر رہے ہیں، تو اس میں جو دوسرے ممالک میں جو ہم ایکسپورٹ کر رہے ہیں اس میں سوڈان، افغانستان، ساؤتھ افریقہ، کیونکہ یہ جو ممالک ہیں یہ ایک زرعی ممالک ہیں، تو ہماری جو یہاں کی بنائی ہوئی جو مشینری ہے، زرعی آلات جو ہیں، یہ پاکستان سمیت پوری دنیا میں ہم اس کو جو ہے نا وہ اس کو بھیج رہے ہیں، اور ڈسکا جو ہے نا وہ ایک زرعی آلات بنانے کی وجہ سے ایک اپنی پہچان رکھتا ہے۔ یہ ڈسکا کا ایک جو ہے نا یہ
सर्कुलर रोड है, एक मेन रोड जो सर्कुलर रोड जो बोलते हैं, यहाँ पे तमाम की तमाम जो है ये जो ज़राई आलात बनाने की फैक्ट्रीज़ हैं, और इधर जितने भी पाकिस्तान से जितने भी लोग जिन्होंने एग्रीकल्चर इंस्ट्रूमेंट ख़रीदने होते हैं वो इसी डस्का शहर में आते हैं, और यहीं से जो है ना वो ये इस इंडस्ट्री से मुस्तफ़ीद होते हैं, और यहाँ के बनाए हुए जो ज़राई आलात हैं वो ख़रीदते हैं, और 2-2 साल 3-3 साल जो है ये ज़राई आलात जो हैं वो उन लोगों के ज़मींदारों के चलते हैं। और यहाँ के जो ज़राई आलात हैं वो इसलिए अपनी पहचान रखते हैं क्योंकि ये डस्का जो है ये एक मुग़ल जो बरादरी से इनका यहाँ ज़्यादातर जो है ना ये मुग़ल बरादरी है इधर से। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि डस्का शहर में जो लोग डस्का शहर से बाहर रहते हैं वो अगर इन मशीनों को या इस मशीनरी को अप्रोच करना चाहते हैं, वो डस्का में वो नहीं कर पाते, अगर नहीं आ पाते तो वो किस तरह से इस पर अप्रोच हासिल करते हैं, किस तरह इसको लेते हैं, किस तरह ख़रीदते हैं? क्या आप बाकी शहरों में भी इसको भेजते हैं? अब जो हमारे जो है ना दूसरे शहरों में डीलर बैठे हुए हैं, लेकिन अब जो नई जो दौरे हालात में जो है ना हम लोग ने इनको हम जो ऑनलाइन इनको सेल कर रहे हैं, बहुत जो दूर से इधर से सिंध से, आज़ाद कश्मीर से, कोटला से लोग जो है ना वो ऑनलाइन जो है ना हमसे जो है ये मशीनरी ख़रीद रहे हैं। हमारे जो पेजेस बने हुए हैं इसके पेजेस से लोग जो है ऑनलाइन वो मशीनरी देखते हैं, व्हाट्सअप नंबर देखते हैं, हमसे रब्ता करते हैं और ऑनलाइन हमसे जो है ना ये मशीनरी मंगवा लेते हैं। अच्छा, डस्का के अंदर कौन कौन सी ऐसी मशीनरी है, ज़राई मशीनरी, कौन कौन सी ऐसी मशीनरी है जो बन रही है? डस्का के अंदर जो है ना वो ज़्यादा मशीनरी जो मशहूर है वो रैपर हैं, ये जो रैपर हैं, रूटावेटर हैं, फिर उसके बाद अच्छा, ये हमारे पीछे पड़े भी हुए हैं, तो आप हमें 1 बाय 1 ज़रा इनके बारे में बताते जाएं। ये जो है ना ये रैपर है, इससे जो है वो गंदम काटी जाती है। तो ये यहाँ का डस्का का जो रैपर जो है ना वो एक अपनी एक पहचान रखता है। लोग जो है वो स्पेशल यहाँ के जो है ना वो रैपर ख़रीदने के लिए आते हैं। वो अगर आप इसको दिखाऊं मैं तो इसको हम लोग रूटावेटर कहेंगे। ये रूटावेटर जो है ना ये इसको ज़मीन के जो है ना वो खोद के उसको इसमें ज़मीन के अंदर चलता है, ज़मीन को नरम करता है। अगर हम क्योंकि ये तमाम अगर हम चलते जाएंगे, हर कारखानेदार जो हर बंदा है ना वो कोई ना कोई एक नई से नई मशीनरी बना रहा है, नई से नई जो जिद्दत आ रही है। चाइना से जो हम लोग जो चाइना से इटली से जो मशीनरी जो आती है चाइना इटली से, वो हमारे जो यहाँ के जो कारखानेदार हैं, हमारे वर्कर जो हैं वो चाइना इटली की उसकी कॉपी करके जो है ना वो यहाँ पे ये मशीनरी बना रहे हैं। ये मैं आपको बताता हूँ, ये एक रैपर है, ठीक है, ये रैपर है। ये रैपर अब इटली और चाइना में बनता है, इटली और चाइना में बनता है। ये रैपर ये है कि जब ये गंदम काटता है तो गंदम काटते ही ना इसकी जो भरियाँ होती हैं ना वो भरियाँ इसके अंदर आके इसके अंदर एक धागा होता है, वो धागा उसको बांधेगा और वो भरियाँ ऐसे गिरती जाएंगी। ये जो रैपर जो है ना ये इटली और चाइना में बनता है, लेकिन हम लोगों ने इसकी जो है ना इसको हमने इधर पाकिस्तान में तैयार किया है। ये बड़ा अच्छा कामयाब है, चल रहा है। और बाकी जो है रूटावेटर, रैपर, हल, करा, दूसरे जो ज़राई आलात है वो भी बनते हैं। इसके साथ साथ यहाँ की ट्रालियाँ जो हैं वो बड़ी अच्छी बनती हैं। डस्का में सबसे पहले जो डीज़ल इंजन था ना, डीज़ल इंजन जो पुराने बड़े बड़े काले इंजन होते थे, जो उसकी जगह पीटर इंजन आ गए हैं, लेकिन डस्का मेन हब डीज़ल इंजन की थी। डीज़ल इंजन यहाँ बने, यहाँ पे फिर वॉशिंग मशीन जो थी वो यहाँ पे बनी, और पूरी दुनिया में यहाँ की जो वॉशिंग मशीन थी वो जाती थी। अच्छा, सिर्फ डस्का ही क्यों? क्या ये कॉस्ट इफेक्टेड जो आप मशीनें बनाते हैं वो कॉस्ट इफेक्टेड हैं, या बाकी शहरों में भी तो ये चीज़ें बन सकती हैं, तो सिर्फ डस्का में ही क्यों है? अब देखें जो कॉटन की जो इंडस्ट्री है ना वो उधर है, फैसलाबाद उस साइड पे है। सियालकोट जो है वो हमारा एक्सपोर्ट यानी कि लेदर, स्पोर्ट्स का सामान वो सियालकोट में बनता है। तो डस्का शुरू से ही जो था ना यहाँ पे जो ये जो एग्रीकल्चर का सामान बनते इधर मुग़ल फैमिली ज़्यादा थी। डस्का का बहुत ज़्यादा मुग़ल फैमिली जो है ना, डस्का शहर में 60% मुग़ल फैमिलीज़ हैं। उनका जहन ही यही इन्हीं की तरफ था कि एक जो है ना वो ज़राई आलात कैसे बनाने हैं, वॉशिंग मशीन कैसे कोई भी आलात जो है ना वो यहाँ बनाने के लिए एक मुग़लों का एक जहन था। इसलिए शुरू से ही यहाँ से फिर ये इसके साथ ये एक ज़राई जो है ना एक हित है, यानी कि हमारा डस्का, सियालकोट, यहाँ के चावल जो हैं वो बड़े मशहूर हैं, बासमती चावल जिसकी खुशबू बड़ी अच्छी होती है। अच्छा, हमने देखा है कि मुख्तलिफ इंडस्ट्री जो है वो कोरोना की वजह से उन पर काफ़ी फ़र्क पड़ा है,
تو اس انڈسٹری میں آپ کیا سمجھتے ہیں کیا فرق پڑا ہے اور جو یہ حالات چل رہے ہیں اس انڈسٹری میں کتنا فرق پڑا ہے آپ کے خیال میں؟ اس میں جو جب کرونا کے دنوں میں نا حکومت پنجاب نے ان کو جو ہے نا جو زراعت سے جو وابستہ لوگ تھے نا ان کے فیکٹریز کھولنے کی اجازت دی تھی 2-3 گھنٹے جو تھی نا وزیر اعظم عمران خان نے کہا تھا کہ یہ جو زراعت سے وابستہ لوگ ہیں یہ اپنی انڈسٹریز اپنے کارخانے کھول سکتے ہیں. اس کو اتنا زیادہ فرق نہیں تھا پڑا. فرق اس وقت پڑا تھا کہ ان میں سے کچھ جو کارخانے دار ہیں نا انہوں نے بینک سے لون لیے ہوئے تھے. جن بینک والوں نے لون لیے ہوئے تھے وہ کرونا انڈسٹری ان ڈیز میں اتنا زیادہ کام نہیں ہو سکا. اس وجہ سے جو ہے نا وہ جو لوگوں پہ جو ہے نا وہ جنہوں نے لون لیے ہوئے تھے وہ اپنے لون ادا نہیں کر سکے. اس وجہ سے بھی انڈسٹری جو ہے وہ بند ہو رہی ہے کہ وہ لون جو ہے وہ بینک کی طرف سے ان کا وہ پیسے نہیں ادا کیے جا سکتے. وہ بھی اس میں بھی جو ہے نا وہ ان کو پرابلم جو ہے نا وہ ہمارا جو ہے وہ جو حکومت سے یہ مطالبہ ہے کہ جو زمینداروں کو علاوہ جو انڈسٹریل لوگ ہیں نا ان کے جو ہے نا وہ بلا معاوضہ قرضے جو ہے نا وہ بھی ان انڈسٹری کو ادا کیے جائیں. بہت شکریہ آپ کے وقت کا. ناظرین آپ نے ان کی باتیں سنی. آگے چلتے ہیں ابھی آپ کو ڈسکا کے حوالے سے اور بہت کچھ بتاتے ہیں. ابھی آپ کو بتاتے ہیں کہ اگر آپ نے ڈسکا جانا ہو تو آپ کون کون سے رستے سے ڈسکا جا سکتے ہیں. ڈسکا جانے کے لیے لاہور سے جو موٹر وے سیالکوٹ تک بنائی گئی ہے جس کو M11 کا نام دیا گیا ہے, اگر وہاں سے آئیں تو سیالکوٹ سے پہلے ڈسکا کا ہی انٹرچینج آتا ہے. اس کے علاوہ اگر ڈسکا سے گجرانوالہ تک جانا ہو تو وہاں سے بھی 20 یا 25 منٹ کے سفر سے بآسانی جایا جا سکتا ہے, جس کے بعد آگے دوسرے شہروں تک جایا جا سکتا ہے. ابھی آپ کو بتاتے ہیں ڈسکا کے بازار کے بارے میں. ڈسکا کے اندر ایک ہی بڑا بازار موجود ہے جو کہ مین بازار ڈسکا کے نام سے جانا جاتا ہے. اس بازار کے اندر آپ ہر طرح کی خریداری کر سکتے ہیں. ایک اور دلچسپ بات جو کہ ڈسکا کے حوالے سے مشہور ہے کہ مشہور بھارتی اداکار کبیر بیدی جو کہ بہت زبردست آواز کے حامل تھے, ان کا تعلق بھی ڈسکا سے ہی تھا اور ان کی فیملی یہیں پر رہتی تھی, لیکن پارٹیشن کے بعد وہ بھارت چلے گئے. اب جب ڈسکا کی بات ہو رہی ہے تو ہم آپ کو یہاں پر ڈسکا کی تاریخی عمارات کے بارے میں بتاتے ہیں. ڈسکا شہر اور نوائی دیہاتوں میں ابھی بھی آپ کو بہت تاریخی عمارات دیکھنے کو ملتی ہیں. ہندوستان اور پاکستان کی تقسیم کے وقت بہت سے سکھ ہندوستان چلے گئے تو اپنے پیچھے بہت سے تاریخی گردوارے اور حویلیاں چھوڑ کر گئے تھے جن کی تاریخی اعتبار سے بہت اہمیت ہے. ڈسکا کے قریبی گاؤں فتح بھنڈر میں تاریخی گردوارہ پہلی پادشاہی واقع ہے جو کہ تاریخی اعتبار سے بہت اہمیت کا حامل ہے, لیکن آج اگر اس کو دیکھا جائے تو یہ خستہ حالی کا شکار ہے. کہا جاتا ہے کہ سکھوں کے روحانی پیشوا بابا گرو نانک نے جموں و کشمیر سے واپسی پر فتح بھنڈر گاؤں میں چند دن قیام کیا تھا اور پھر یہاں سے کرتارپور چلے گئے, جس کے بعد اس جگہ پر ایک گردوارہ تعمیر کیا گیا تھا. اس کے علاوہ ڈسکا کے مشہور کالج روڈ پر واقع نور مسجد کا مینار اپنی بلندی کی وجہ سے بہت مشہور ہے. اس کو ڈسکا کی پہچان کہا جائے تو یہ بھی غلط نہ ہوگا. اب بات کرتے ہیں سیاست کی کہ ڈسکا میں سیاسی حوالے سے کون کون سی بڑی پارٹیاں موجود ہیں. چونکہ ڈسکا پنجاب کا ایک بڑا شہر ہے تو اس لحاظ سے اس شہر میں بھی مسلم لیگ نون اور PTI دونوں بڑی سیاسی جماعتیں موجود ہیں. ناظرین آج کے اس پروگرام میں ہم نے پوری کوشش کی کہ آپ کو ڈسکا شہر, اس کی تاریخ اور اس شہر کا نام آخر ڈسکا کیوں پڑا, اس تمام کے حوالے سے آپ کو بتائیں, اور ڈسکا شہر کے اندر وہ کون سی مشہور جگہیں ہیں, وہ کون سی مشہور عمارتیں ہیں اور وہ کون سے مشہور جگہیں ہیں جو ان کے بارے میں آپ کو بتائیں. ان سب کے بارے میں ہم نے آپ کو تفصیل کے ساتھ بتایا. انشاءاللہ نیکسٹ کسی اور شہر کے اندر ہم پروگرام شہر نامہ میں آپ کو لے کر جائیں گے. تب تک کے لیے مجھے احسان الہی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.